मरहुमा के इसारे सवाब की मजलिस है और यकीनन माँ का बड़ा अजीम मर्तबा होता है, माँ की बड़ी फजीलत है और माँ की बड़ी अजमत है। उनसुरे खुल्को मोहब्बत से है खिलकत माँ की, है मोहब्बत जो कोई शय तो मोहब्बत माँ की। जिंदगी देती है इंसान को शफकत माँ की, कि बाप से बढ़ के है दुनिया को ज़रूरत माँ की, बाप से बढ़ के है दुनिया को ज़रूरत माँ की। जीस तीसा को मिली बाप के एहसान के बगैर, दहर में कोई भी पैदा ना हुआ माँ के बगैर। और एक माँ के कितने एहसान है हम पे, एक माँ का कितना करम है हम पर। मुलाजा फरमाएं कि मुश्किलें सह के हमें दर से वफा देती है, मुश्किलें सह के हमें दर से वफा देती है। शब के सन्नाटे में उठ उठ के दुआ देती है, खूने दिल अपना ये हंस हंस के पिला देती है और गोश्त के टुकड़ों को इंसान बना देती है। ममता माँ की वो दौलत है जो घटती ही नहीं, बाप थक जाता है माँ प्यार से थकती ही नहीं, बाप थक जाता है माँ प्यार से थकती ही नहीं। और रोशनी देता है जो खुद भी ज़िया मांगता है, हर बशर कीमतों इकरामो अता मांगता है, अपने मौके पे हर एक अजरे वफा मांगता है। तो प्यार सब करते हैं दुनिया में तिजारत के लिए, सिर्फ एक माँ की मोहब्बत है मोहब्बत के लिए। प्यार सब करते हैं दुनिया में तिजारत के लिए, सिर्फ एक माँ की मोहब्बत है मोहब्बत के लिए। और बच्चा हंसता है तो उसको भी करार आता है, जिद जो करता है तो पैगामे बहार आता है, गुस्सा आता है ना चेहरे पे गुबार आता है, माँ को बच्चे की शरारत में भी प्यार आता है। और यास ममता की खुद अल्लाह भी फरमाता है, वादा माँ करती है जन्नत से लिबास आता है। यास ममता की खुद अल्लाह भी फरमाता है, वादा माँ करती है जन्नत से लिबास आता है। आइए हजरात, मैं बड़े अदब व एहतराम के साथ इस मजलिस को खिताब करने के लिए गुजारिशगुजार हूँ हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन, उम्दतुल ज़ाकिरीन, उम्दतुल मुतकल्लिमीन आली जनाब मौलाना सैयद शबीब हुसैनी साहब क़िबला दिल्ली से कि वो तशरीफ़ लाएँ और मजलिस को खिताब फरमाएँ। आप हजरात उनके इस्तक़बाल के लिए पुरज़ोर नारे सलवात इरशाद फरमा दें। आपने एक हदीस हमेशा सुनी है कि इसका तर्जुमा ये है मशहूर कि हुज़ूर ने फरमाया, माँ के कदमों के नीचे जन्नत है। इसका एक रुख मशहूर है कि माँ की खिदमत करने से, माँ की इताअत करने से, माँ से मोहब्बत करने से इंसान को जन्नत नसीब हो जाती है। इसमें कोई दो राय नहीं कि माँ की खिदमत इंसान खुलूस से करे, मोहब्बत से करे तो इंसान जन्नत हो जाता है, जन्नत उसको मिलती है। लेकिन ये सिक्के का सिर्फ एक रुख है, एक पहलू है। सिर्फ माँ की खिदमत करने से अगर जन्नत यकीनी हो जाए तो गैर मुस्लिमीन भी, काफिरीन भी, मुशरिकीन भी बड़ी तादाद में हैं जो मुसलमानों से ज़्यादा माँ की खिदमत करते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि कुरान कुछ कह रहा है, हदीस कुछ कह रही है। कुरान ये कह रहा है कि उज़्लिफ़तिल जन्नतु लिल-मुत्तक़ीन, जन्नत हमने बनाई है, हम उसको देंगे जो हमारा है। और हदीस ये कह रही है कि माँ की खिदमत करो तो जन्नत में चले जाओगे। तो अज़ीज़ान गिरामी, मुतलक़न ऐसा नहीं है कि माँ की खिदमत जो जो करता चला जाए वो जन्नती होता चला जाएगा। जन्नत में जाने के लिए ईमान की शर्त है।
یہ قرآن کا فیصلہ ہے. تو یہ ایک رخ ہے. یقیناً جو ماں کا موتی و فرمانبردار نہیں ہوگا وہ جنتی نہیں ہو سکتا. لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ جو ماں کا موتی و فرمانبردار ہو وہ یقیناً جنتی ہو جائے. قرآن کے علماء کرام سے فرما ہے، جرات کے ساتھ بات کر رہا ہوں، لیکن قرآن سے اگر صرف اس ایک رخ کو دیکھیں گے تو قرآن سے حدیث ٹکرا جائے گی. میں جملہ پھر دہراتا ہوں کہ جو ماں باپ کا موتی و فرمانبردار نہیں ہوگا، ماں کا دل دکھائے گا، وہ جنتی نہیں ہو سکتا. مگر ضروری نہیں ہے کہ ماں کی اطاعت و فرمانبرداری کرے تو جنتی ہو جائے. کافر ماں کی فرمانبرداری جنتی نہیں بناتی. تو یہ ایک رخ ہے، اہم رخ ہے حدیث کا، کہ ماں کی خدمت کرنا چاہیے، ماں سے محبت کرنا چاہیے. بڑا عظیم رتبہ ہے. لیکن سکے کا دوسرا رخ بھی ہے کہ کل مولود یولد علی فطرت الاسلام، ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے. یہ اس کے ماں باپ ہیں، اسپیشلی ماں، کہ یعبدان نہیں و ینصران نہیں. یہ ماں ہے جو اس کو یہودی یا نصرانی بنا دیتی ہے اپنی تربیت کے نتیجے میں. تو عزیزان گرامی، حدیث کا دوسرا رخ یہ ہے کہ اللہ نے فطرت اسلام پہ پیدا کر کے بھیجا تھا آغوش مادر میں. اب ماں چاہے تو جنتی بنا دے، اپنی بری تربیت سے جنتی بنا دے، جہنمی بنا دے. عزیزان گرامی، ماں کے اثر ثواب کے لیے مجلس ہے. اس ماں کے اثر ثواب کے لیے میں آپ کو سورہ فاتحہ پڑھنے کے لیے کہنا چاہتا ہوں، جس ماں نے اس حدیث کے دوسرے اور میری اپنی نظر میں اہم تر رخ کو عملی جامہ پہنایا. ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے. ماں نے آغوش تربیت میں سب کی پرورش اچھی کی، مگر خاص کر ایک بیٹے کو عالم دین بنا کر کے اس طریقے سے حدیث کو عملی شکل دے دی کہ اب بچہ جتنے قدم بڑھاتا چلا جاتا ہے جنت کی طرف بڑھتا چلا جاتا ہے. اور اب ماں نے تربیت کر کے بیٹے کو ایسا بنا دیا کہ اب اس بیٹے کے قدم ہماری اور آپ کی ظاہری نگاہ میں زمین پہ پڑتے ہیں، مگر نبی کے اعتبار سے فرشتوں کے پروں پہ پڑتے ہیں. ایسی معتبر ماں کے اصالہ ثواب کے لیے مجلس ہے، اور میں آپ سے گزارش کروں گا کہ ایک مرتبہ سورہ حمد اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص کی قراءت فرما کر جناب شمیم فاطمہ صاحب مرحومہ بنت جناب مختار حسین صاحب کے اوپر ہدیہ فرمائیے. فاتحہ. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم الذي لا يبلغ مدته القائلون ولا يحصينا ما أهل عدون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله بعد الفتن الذي ليس عن الصفة حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود الذي فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وخلق الإنسان بلطفه وابتدى بالسحور ميدان أرضه ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد الأنام أبي القاسم المصطفى محمد وآله
الطاهرين المعصومين المنتجبين المظلومين الغر الميامين سيما ابن عمه علي عليه السلام الذي نسبه علما للإسلام ورفعه لكسر الإسلام جازم آنات النواسب الليام وبازع علوم الأدب لحفظ الكلام واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام أفتخر بفاطمة وأبيها محمد صلى الله عليه وآله وسلم. حضرات جس ٹائم مجھے مصائب سے نزدیک ہونا تھا اس وقت میں مجلس شروع کر رہا ہوں. اب مجھے نہیں معلوم میں آگے کے طریقے سے گفتگو کو لے کے چل پاؤں گا. بہرحال عزیزان گرامی، ایصال ثواب کی مجلس ہے. ایام فاطمیہ سے آپ گزرے ہیں. شہادت کی 2 تاریخوں کے درمیان مسلسل مجلسیں ہوتی ہیں ایام فاطمیہ کے عنوان سے، اور ابھی بھی جناب فاطمہ زہرا کی مناسبت ختم نہیں ہوئی ہے. اور اب جو تاریخ اہم آنے والی ہے وہ آپ کی ولادت کی تاریخ ہے. عزیزو، ایک جانب تو یہ مناسبت ہے، دوسری جانب ایک کنیز زہرا کے ایصال ثواب کے لیے مجلس منعقد ہوئی ہے. عزیزان محترم، شوہر غمزدہ ہے. شوہر نے اپنی شریک حیات، شوہر غلام علی ہے، غلام امیر المومنین ہے، جاننے والی شریک حیات کنیز فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا تھی. عزیزو، اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے آج کے اس مجلس کے لیے جس عنوان کو منتخب کیا ہے، جس موضوع پر گفتگو کرنے کا ارادہ کیا ہے، وہ شاید دونوں مناسبتوں کو یکجا کر لے جائے. ہماری آج کی گفتگو کا عنوان ہے عظمت فاطمی اور افتخارات عربی. عزیزان محترم، میں گزارش کروں گا سوال پڑھا تھوڑا سا آگے آ جائیں آپ لوگ، ادھر آ جائیں، تھوڑا سا ادھر آ جائیے آپ لوگ. پیچھے جو لوگ ہیں وہ اندر آ جائیں، تھوڑا سا سائل تھوڑا سا سوال پڑھا. جو لوگ آگے ہیں میرے بائیں طرف جگہ ہے، تھوڑا سا ادھر آ جائیے آپ لوگ. پیچھے جو لوگ ہیں وہ آ سکتے ہیں ادھر سے پیچھے چھوڑ کر کے. ایک اور سوال ہے ہمارے پاس. ٹھنڈ کا زمانہ ہے، سمجھتا ہوں اگر سمٹ کے بیٹھ جائیں تو بہتر ہے. ایک اور سوال ہے ہمارا. عزیزان محترم، تو میں عرض کر رہا تھا تسلسل سے گفتگو ہے. ایک لمحہ آپ کی سماعتوں کا میں توجہ کا درکار رہوں گا، طلبگار رہوں گا، اور مجلس کے بعد آپس میں تبصرے اور گفتگو اور باتیں تو زیادہ بہتر ہوں گی. فی الحال جو تسلسل سے گفتگو ہے اس سے آپ لوگ سلسلہ وار سنیے گا، تو شاید بیچ میں جو سوال آپ کے ذہن میں بھرنے والا ہوگا اس کا جواب آگے آ جائے مجلس میں. اس بات کو جناب فاطمہ بڑی عظیم ذات کا نام ہے، وہ کہ جو وجہ بقائے کائنات ہے، جسے اللہ نے اپنی حجت بنا کے روئے زمین پہ بھیجا اور باقی رکھا. وہ امام یہ کہتا ہے، آپ نے حدیث سنی ہوگی برابر، کہ ہم سب اور اللہ کی حجت تمہارے اوپر ہے، اور ہماری دادی فاطمہ زہرا اللہ کی حجت ہمارے اوپر ہے. کے اوپر، ائمہ کے اوپر جس ذات کو اللہ نے اپنی حجت قرار دیا ہے وہ ذات کتنی معتبر ہوگی
اس کو لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ عزیزان گرامی، اب آپ محسوس کیجئے گا اگر ایک ہی جملہ آپ تک پہنچ گیا تو میں سمجھتا ہوں مجلس کا مقاصد منتقل ہو جائے گا۔ وہ جو فخر دو عالم ہے امیر المومنین، وہ جو فخر کائنات ہے، وہ سامنے سرنامہ سخن کے طور پہ امیر المومنین کا ایک چھوٹا سا جملہ جو بہت بڑا ہے معنی کے اعتبار سے پیش کیا ہے۔ آپ فرماتے ہیں افتخر بفاطمہ و ابیہا محمد، مجھے فاطمہ اور ان کے باپ کے نبی سے اپنے افتخار کو بیان بھی کر رہے ہیں تو بذریعہ فاطمہ زہرا جی کہتے ہیں مجھے فاطمہ اور ان کے باپ کے ساتھ اپنی نسبت پہ افتخار ہوتا ہے، فخر ہوتا ہے۔ عزیزان گرامی، مولا کائنات کا ایک شعر بھی ہے، آپ جانتے ہیں، طلاب اور علماء کرام ہمارے سامنے موجود ہیں۔ حوضوں میں بلاغت کی نزاکتوں کو سکھانے کے لیے جہاں ایک طرف نہج بلاغہ پڑھایا جاتا ہے، وہی دوسری جانب امیر المومنین کے اشعار کا مجموعہ دیوان امیر المومنین، دیوان امیر المومنین پڑھ کر کے انسان فصاحت و بلاغتوں کی نزاکتوں کو سیکھتا ہے۔ پورے قصیدوں کا، کلام کا، اشعار کا مجموعہ ہے جسے دیوان امیر المومنین کہتے ہیں۔ بہت عظیم شاعر بھی تھے امیر المومنین۔ آپ کے اشعار میں سے، قصائد میں سے ایک عظیم قصیدہ ہے جو آپ نے جناب فاطمہ زہرا کی شان میں انشاد فرمایا ہے۔ آپ محسوس کریں کہ جس کا قصیدہ قرآن پڑھتا ہے وہ شہزادی کونین کا قصیدہ پڑھ رہا ہے۔ اور مجھے نہیں معلوم کہ اس وقت برجستہ ممبر پہ یہ بات آ گئی، شعر آئے گا پورا ذہن میں کہ نہیں آئے گا، لیکن آپ مفہوم تو ضرور عرض کر دوں گا۔ امیر المومنین فرماتے ہیں لیل فخر علی الناس، لیل فخر علی الناس بعرس و بنیہا ثم فخری برسول اللہ اذ زوجنیہا۔ میرا افتخار فاطمہ زہرا، اور میرا افتخار ایک عروس، ایک دلہن، ایک زوجہ اور اس کے دو بیٹے ہیں، اور اس کے بعد میرا افتخار رسول خدا کی ذات پر ہے۔ میں فخر کرتا ہوں ذات پیغمبر پر۔ کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے اپنی بیٹی کی شادی مجھ سے کی۔ پھر وہی جو حدیث میں ہے وہی نزاکت یہاں شعر میں بھی ہے کہ افتخار کیا ہے پیغمبر کے سے انتصاب پر، لیکن وسیلہ اور ذریعہ بنایا ہے بیوی کی ذات کو۔ بہت عظیم منزل ہے۔ تو آپ فرماتے ہیں میں فخر کرتا ہوں۔ یاد رکھیے، ماشاءاللہ مجمع میرے ساتھ آ گیا تو مجھے گفتگو کرنے میں آسانی ہوگی۔ مولا کائنات نے صراحت کے ساتھ دو موقعوں پہ فخر کیا ہے، بہت قدردان مجمع ہے۔ صراحت کے ساتھ دو موقعوں پہ فخر کیا ہے، یا اللہ کا بندہ ہونے پر یا فاطمہ کا شوہر ہونے پر۔ یا عبدیت ربانی پر، عبدیت خدا پر، اور یا زوجیت فاطمہ زہرا پر، زوجیت شہزادی کونین پر فخر کیا ہے۔ اور میں دلیل دے رہا ہوں، یہ جملہ آپ نے ہمیشہ سنا ہوگا، مگر اس رخ سے شاید آج غور کریں اس کے اوپر۔ توجہ چاہتا ہوں عزیزان گرامی، کیا مولا کائنات مناجات میں، دعا کرتے ہوئے، اپنے رب سے گفتگو کرتے ہوئے عرض کرتے ہیں بارگاہ خداوندی میں، الہی کفا۔ دیکھیں فضائل پر مشتمل ایک گفتگو آپ کے حوالے کر رہا ہوں، میسج شروع میں آپ کے حوالے کر رہا ہوں۔ میسج منتقل کرنے کے لیے گھنٹے بھر کی تقریر کی ضرورت نہیں ہوتی، ہو اور اچھی بات ہے، ورنہ کبھی کبھی عزیزان گرامی بلاغت کے تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے خطیب نہج بلاغہ کا غلام اور ان کا تذکرہ کرنے والا ایک جملے میں بھی ساری بات سمیٹ کے پیش کر سکتا ہے۔ اب آپ دیکھیے گا مولا کائنات دعا میں کیا کہتے ہیں، الہی
کفا بعزا ان اکون لک عبدا وکفا بی فخرا ان تکون لی ربا وانت کما احب فاجعلنی کما تحب۔ اے میرے معبود، اے میرے معبود، میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا بندہ ہوں، میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا بندہ ہوں، اور میرے افتخار کے لیے کافی ہے کہ تو میرا رب ہے، تو میرا رب ہے۔ اور اب جملہ پیغام والا ہے، پیغام اپنے لفظوں میں بیان نہیں کر رہا ہوں، مولا کا جملہ شاید خود ہی پیغام ہو۔ پروردگار عالم میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا بندہ ہوں، اور میرے دیکھیں عزتیں جس سے منسوب ہو کر کے عزت بنتی ہیں، اور جو سارا ہوں علی کو عزتوں کے حصول کے لیے کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، علی سے وابستہ ہو گیا عزت عزتدار بن جاتی ہے، اور وہ جو زینت عزت ہے عزیزان گرامی، جس کے در کی غلامی دنیا میں سب سے بڑا عزتدار بنا دے، وہ علی یہ کہہ رہا ہے میری عزت کے لیے کافی ہے کہ تو میرا رب، تو میں تیرا بندہ ہوں، میں تیرا بندہ ہوں۔ عزیزان گرامی، عزتوں کے ناخدا نے، توجہ چاہ رہا ہوں، عزتوں کے ناخدا نے اپنی عزت کے لیے، اپنی عزت کے لیے، اپنی عزت کے لیے جس چیز کو پیش کیا ہے وہ کیا ہے؟ اللہ کی عبدیت۔ کہتے ہیں میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا بندہ ہوں، میرے افتخار کے لیے کافی ہے کہ تو میرا رب ہے، اور اے پروردگار عالم انت کما احب فاجعلنی کما تحب، خدایا تو تو ویسا ہی میرا رب ہے جیسا میں پسند کرتا ہوں، مجھے اپنا ویسا بندہ بنا دے جیسا تو پسند کرتا ہے، جیسا تو پسند کرتا ہے۔ عزیزان گرامی، یہ مولا کائنات ہمیں اور آپ کو پیغام دے رہے ہیں، عزتوں کی سربلندی پر رہنے والا، عزتوں کی معراج پر رہنے والا، عزتوں کو بلکہ معراج عطا کرنے والا علی ہمیں اور آپ کو درس دے رہا ہے کہ دیکھو ہم اتنی بلندی پہ جانے کے بعد بھی خدا سے یہ دعا کرتے ہیں، تو تمہیں کیا سوچنا چاہیے؟ خدایا تو میرا ویسا ہی رب ہے جیسا میں پسند کرتا ہوں، مجھے ایسا بندہ بنا دے جیسا تو چاہتا ہے، جیسا تو پسند کرتا ہے۔ اب وہ علی کہ جو دو چیزوں پہ، یا خدا پہ افتخار کرتا ہے، خدا کی عبدیت پہ، خدا کی بندگی پہ افتخار، یا فاطمہ کی زوجیت، افتخر بفاطمہ تھا، مجھے افتخار ہے فاطمہ کا شوہر ہونے پر۔ اب عزیزان گرامی، بہت سے رخ ہیں، میں چھوڑتے ہوئے صرف ایک رخ کی طرف اشارہ کر رہا ہوں۔ افتخارات تو بہت جہتوں سے علی نے کیے ہیں، مگر پہلی مرتبہ جس رخ کو پیش کیا ہے نسل بشریت کو، صبح قیامت تک آنے والے پیروکاروں کو پیغام دینے کے لیے کہ جہت افتخار کیا ہے، جب اب کے دوسرے دن امیر المومنین سے حضور نے سوال کیا علی کیفا وجدت اہلک، اپنی بیوی کو کیسا پایا، اپنی شریک حیات کو کیسا پایا، تو فرماتے نعم العون علی طاعت اللہ، اللہ کی عبادت میں بہترین مددگار پایا۔ بہترین معاون پایا ہے۔ گویا علی بتانا چاہ رہے ہیں فاطمہ پہ افتخار کا اصلی سبب یہ ہے کہ جیسے میں بندگی کرتا ہوں خدا کی، ویسے ہی میری شریک حیات بندگی کرتی ہے۔ اب یہ آپ ماشاءاللہ تمہیدی گفتگو میں بہت بہترین طریقے سے میرے ساتھ آگے سننا ہے، مگر جہاں تک بھی میری بات پہنچ رہی ہے، میں اپنے تمام مخاطبین سے کہنا چاہوں گا کہ ہماری گفتگو ہو سکتا ہے لہجہ خطابت کا ہو، لہجے پہ ہمارے سامعین غور نہ کریں گے جو دور سے ہم کو سن رہے ہیں، ہم جو پیغام دینا چاہ رہے ہیں اس پر توجہ کریں گے۔ ہم لہجہ خطابت کا اختیار کر رہے ہیں لیکن پیغام سارے بھائیوں کو محبت سے دینا چاہتے ہیں، عظمت فاطمہ اور علی کے حوالے سے۔ عزیزان گرامی، منبر رسول پر ہم فضائل آل محمد پیش کر رہے ہیں، ہم عظمت شہزادے کونین پیش کرنا چاہتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کچھ جملے ایسے ہوں جو بعض بھائیوں کے مطالعے کے اعتبار سے یا سنی ہوئی باتوں کے اعتبار سے مطابقت نہ کرے، تو میں یہ گزارش کروں گا
کہ آپ جا کر کے علماء سے گفتگو کیجیے، غور و فکر کیجیے گا، ناراض ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ ہماری دعوت فکر پہ غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ میں پھر جملہ دوہرا رہا ہوں، جو باتیں کروں گا، دیکھیں ممبر رسول ہے، صاحب خلق عظیم پیغمبر کا ممبر ہے، یہاں کوئی دل آزاری کے لیے نہیں آتا ہے۔ پیغام البتہ ہو سکتا ہے تو ایسا ہو کہ کسی کو اپنی فکر کے اعتبار سے مناسب نہ لگے، مگر ہم جو پہنچانا چاہ رہے ہیں اس رخ سے غور کیجیے گا۔ ایک صلوات پڑھیں محمد وآل محمد۔ جو لوگ پیچھے تشریف فرما ہے وہاں اس کا پردے کا سایہ بھی نہیں ہے، ادھر امام بارگاہ کی طرف زینوں پہ اور یہاں کافی جگہ ہے، اگر آپ لوگ چاہیں تو ادھر پیچھے ادھر آ سکتے ہیں، ہمارے دائیں جانب بھی، ہمارے بائیں جانب ادھر کم سے کم 10-12-15 لوگ آرام سے آ سکتے ہیں۔ ایک اور سبب اپنا پتا کریں مرضی۔ عزیزان گرامی، دیکھیے یہ افتخار ایسا ہے، بہت بیدار مجمع ہے، بہت مولائی مجمع ہے، میں گفتگو حوالے کرنا چاہتا ہوں۔ یہ افتخار ایسا ہے، عظمت فاطمی اور افتخارات عربی، میں کچھ افتخارات جتنا وقت کہاں پیش کرنے کی کوشش کروں گا۔ پہلا افتخار کیا ہے؟ یہ افتخار کیا؟ میں زوجہ ہوں، میں شوہر ہوں، زوجہ کو اس زوجہ کا، فاطمہ زہرا کا، میں شوہر ہوں زوجیت پہ، میں زوج ہوں، میں شوہر ہوں، افتخار کرتا ہوں۔ یہ افتخار وہ ہے کہ جس کے حصول کے لیے اس کے پہلے بڑی بڑی شخصیتوں نے بڑی کوششیں کی ہیں۔ آپ کی تاریخ پہ نظر ہے، نبی اکرم کے پاس بڑے بڑے لوگ آئے، بڑی بڑی شخصیتیں آئیں، بڑے رتبے والے لوگ آئے، اور آنے کے بعد نبی سے فاطمہ زہرا کا ہاتھ مانگا اور نبی سے خواہش ظاہر کی کہ آپ کی بیٹی سے ہم شادی کرنا چاہتے ہیں۔ نبی اکرم نے منع نہیں کیا، کسی کی دل آزاری نہ ہو، تو بتا رہا ہوں، نبی نے یہ کہہ دیا کہ مجھے اللہ نے، ماشاءاللہ اہل قدر مجمع میری بات پہنچ جائے گی، نبی نے فرمایا مجھے اللہ نے مختار کل بنا کے بھیجا تو ہے، میں احمد مختار تو ہوں، مگر فاطمہ کے رشتے کا اختیار اللہ نے اپنی ذات سے محفوظ رکھا ہے۔ یہ اختیار مجھے نہیں دیا ہے، یہ اختیار اللہ نے مجھے بھی نہیں دیا ہے۔ اور لوگوں کو شک ہوتا شاید نبی کی بات پر کہ اللہ کا اختیار ہے یا نبی کا اختیار ہے، اگر ستاروں نے ٹوٹ کے نبی کی بات کو صحیح ثابت نہ کیا ہوگا۔ ستاروں نے آ کے ثابت کر دیا، ستارے نے آ کر کے کہ نبی جو کہہ رہے وہ صحیح ہے، یہ رشتہ یہاں نہیں طے ہوا ہے، یہ رشتہ وہاں طے ہوا ہے۔ اور عزیزان گرامی، خلیفہ دوم امیر المومنین کی تعریف کرتے ہوئے اس انتصاب کو اور اس شرف کو اس طریقے سے بیان کرتے ہیں۔ عزیزان محترم، یہ روایت ہے جو فریقین نے اپنی کتاب میں لکھی ہے، وہ کہتے ہیں کہ مجھے جو 3 فضیلتیں علی کو ملی، اس رخ سے علی کی فضیلت سنیے، یہ سارے بھائی بلا تفریق مذہب و ملت سن سکتے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں علی کو اللہ نے 3 فضیلتیں ایسی عطا کی کہ ان میں سے اگر ایک مجھے مل جاتی تو میں دنیا کی ساری دولتیں، ساری ثروتیں، ساری عظمتیں، ساری فضیلتیں انکلوڈنگ خلافت سب کچھ چھوڑ دیتا، ان میں سے ایک کو لے لیتا، سب کچھ چھوڑ دیتا۔ علی کو 3 ایسی فضیلت ملی کہ ان میں سے 100 سرخ اونٹ، یا بعض روایات میں 70 سرخ اونٹ کا لفظ ہے کہ اگر یہ 70 سرخ اونٹ بھی نہ لیتا، یہ سرخ اونٹ قیمت کو سمجھانے کے لیے ہوتے ہیں، 70 کی تعداد عربی میں کثرت کو سمجھانے کے لیے آتی ہے۔ میں نے مفہومی ترجمہ کیا ان کی بات کا کہ سب کچھ میں چھوڑ دیتا، ان 3 فضیلتوں میں سے ایک فضیلت اگر مجھے مل جاتی، اور اللہ نے وہ تینوں فضیلتیں بیک وقت علی کو عطا کی۔ علی کا کمال کو دیکھیں، پہلی فضیلت کیا ہے محترم مجمع؟ پہلی فضیلت یہ ہے کہ روز مواقعات جب نبی ہجرت کے بعد مہاجرین اور انصار کو ایک دوسرے کا بھائی بنا رہے تھے، تو روز مواقعات سب کو ایک دوسرے کا بھائی بنا دیا،
अज़ीज़ान ग्रामी, कसरत से रिवायत फरीक़ैन का वरूद पेश कर रहा हूं आप खिदमत में। सबको एक दूसरे का भाई बना दिया। सिर्फ मुझे रिवायत के अल्फाज नकल करने दीजिए, सिर्फ अली रह गए दिल बर्दाश्ता तरीके से। बच्चों को समझाने के लिए उस लफ्ज को इस्तेमाल कर रहा हूं, वो परफेक्ट नहीं है। अली मायूस अंदाज में बैठे हुए हैं, अली नर्वस अंदाज में बैठे हुए हैं। एक कोने में अली दिल बर्दाश्ता बैठे। रिवायत के अल्फाज को जो भाइयों ने भी नकल किया है, अली दिल बर्दाश्तगी के साथ एक कोने बैठे हुए हैं। नबी ने देखा, नबी सबको एक दूसरे भाई बना चुके, अंसार को मुहाजिर का, मुहाजिर को अंसार का। अब नबी ने जब देखा अंत मिन्नी में मंज़िलत हारून मिन मूसा इल्ला अन्नहु ला नबिय्य बादी या अली अंत अखी व वज़ीरी व खलीफती व साहिब लिवाई फी दुनिया वल आखिरा। अली तुम दुनिया में भी मेरे भाई हो, आखिरत में भी मेरे भाई हो। ये रिश्ते बिरादरी सबका दुनिया में खत्म हो जाएगा। सिर्फ मेरा और तुम्हारा रिश्ता बिरादरी वो है जो यहाँ के तरीके से वहां भी बाकी रहेगा। ये पहला मौका। कहते हैं ऐसी फजीलत है कि रोज मुआखात नबी ने अपना भाई अली को बनाया। काश ये फजीलत मुझे मिल जाती। दूसरी फजीलत क्या है? वो फरमाते हैं दूसरी फजीलत अली की यह है कि जब हुक्म आ गया मस्जिद में सबके दरवाजे बंद कर दिए जाए, सबके दरवाजे बंद कर दिए जाए, सबके दरवाजे बंद कर दिए गए। सिर्फ अली के घर का दरवाजा खुला रहा। जो लोग हज पे गए हैं वो मेरी गवाही देंगे। माशाअल्लाह हुज्जाज मेरे सामने बैठे हुए हैं। मस्जिद नबवी का आपने नक्शा देखा है ना, बीच मस्जिद है, चारों तरफ दरवाजे हैं, दरवाजों पे अलग अलग लोगों के नाम हैं। अब जैसी हुकूमत वैसे नाम। तवज्जो चाह रहा हूं, मगर जब नक्शा यही था पहले भी, मगर ये जो दरवाजे हैं ना, दरवाजों के पीछे सहन है, लेकिन पहले मस्जिद थोड़ा छोटी थी, दरवाजों के पीछे मकानात होते थे। अज़ीज़ान ग्रामी, नक्शा यही था। लोग निकल करके अपने अपने घरों से आते थे मस्जिद में, मस्जिद से गलियों में, बाजारों में, सड़कों पे जाते थे। हुक्म आ गया अज़ीज़ान ग्रामी के सारे दरवाजे बंद करवा दिए जाए सिवाय दरवाजे अली के। अली के घर का दरवाजा मस्जिद में खुला रहा। अली के घर का दरवाजा, वो घर भी आज तक मौजूद है, वो दरवाजा भी आज तक मौजूद है। जब आप जाते हैं बाबू उस तरफ से, बाबू सलाम की तरफ से, बाबू जिब्राइल की तरफ से, तो आपने देखा बाबू जिब्राइल की तरफ वो दरवाजा भी मौजूद है, वो घर भी मौजूद है। अज़ीज़ान ग्रामी, मैं कह रहा था कि लोग आए और आने के बाद कहने लगे या नबी अल्लाह। देखिए अल्लाह ने क्या कहा, सबके दरवाजे बंद कर दिया। क्यों? घर से निकल के आते थे, मस्जिदों से होकर बाजारों में, गलियों में कुछ जाते थे। हुक्म आने दरवाजे बंद हो जाए, इसलिए कि ये इबादतगाह है, गुजरगाह नहीं है। ये इबादतगाह है, गुजरगाह नहीं है। और मस्जिद नबवी उन 4 बड़ी मस्जिदों में से एक है कि जिस मस्जिद से नजासत की हालत में, पूरे मजमे की तरफ चाहूंगा, नजासत की हालत में ठहरना तो दूर, गुजरना भी हराम है। किसी की तहारत का कोई भरोसा नहीं, क्या पता कौन किस हालत में हो। दरवाजे बंद करवा दिए गए, बस उसी के घर का दरवाजा मस्जिद में खुला रहा कि जिसकी तहारत के ऊपर आए तकदीर की मोहब्बत थी। सबके दरवाजे बंद हो गए। अब जुमला मुकम्मल कर दूं, आने वाले आए सवाल किया या नबी अल्लाह का ये हुक्म मेरे लिए भी है, हमारे लिए भी। नबी ने कहा जी हुजूर आपके लिए भी। एक बहुत बड़े साहबा जी हुजूर आपके लिए भी। दूसरे साहबा आपके लिए भी। तादाद आगे बढ़ा दीजिए। मैं किसी खास को कहना नहीं चाह रहा हूं, अलबत्ता एक एक आदमी का नाम किताब में मौजूद है। अब जिसको मजीद पढ़ना हो जाके किताब में पढ़े। अज़ीज़ान ग्रामी, किताब में उनके नाम लिखे हुए हैं कि आदमी आए या रसूल अल्लाह क्या हमारे लिए हुक्म है हम भी मस्जिद का दरवाजा बंद कर दें? कहा आप भी मस्जिद का दरवाजा घर का बंद कर दें, आप भी। अच्छा, सवाल का अंदाज बदला। या नबी अल्लाह, एक विंडो, एक खिड़की, एक जंगला, इसकी इजाजत है? नबी ने कहा नहीं, इसकी इजाजत नहीं है। अच्छा, या रसूल अल्लाह सवाल में फुकर किया, एक रोशनदान? नबी ने कहा नहीं। अब मिजाज नबूवत पे बात गुजर गया, डांट दिया, खबरदार, एक सुराख भी नहीं,
मोहब्बत की करना चाहता हूं पैगाम जहां जहां तक बात पहुंचे। बहुत बड़े बड़े लोग आए, पीछे तक के बनने का साथ चाहूंगा। या नबी अल्लाह याद मिल जाए, मस्जिद में जब खुल जाए तो सिवाय अली के सबके दरवाजे बंद हो जाए, ये हुक्म खुदा है। मैं दुनिया के सारे मुसलमानों से कहना चाहता हूं, भाई जन्नत में जाने की तमन्ना तो सबको है ना, जन्नत में जाने की तमन्ना शौक से कीजिए। मगर आपने नबी का ये जुमला भी तो पढ़ा है ना कि जन्नत में एक दरवाजा है, जन्नत में जाने की तमन्ना शौक से कीजिएगा। मगर पहले ये तो सोचिए कि दुनिया में चलते किसके पीछे हैं। अरे जो अपने लिए मस्जिद में दर न बनवा सके वो आपके लिए जन्नत का दरवाजा। सलावत आवाज बुलंद। जो अपने लिए मस्जिद में दर बनवा सके वो आपके लिए जन्नत का दरवाजा खुलवाएगा। अल्लाह ग्रामी तो ये मोहतरम का जुमला है जिसको मुसलमानों की मेजॉरिटी मानती है और बहुत अकीदत से मानती है। हाँ, कुछ लोग हैं जिनको मारिफत नहीं है, मौसूफ की तो नहीं मानते, लेकिन मेजॉरिटी को मारिफत है मौसूफ की, तो मानती है उनको। उनका जुमला है ना ये कि अली को 3 फजीलतें ऐसे मिली। तीसरी फजीलत क्या है? वो यही कहते हैं कि सबने कोशिश की, हम सब ने चाहा कि नबी की बेटी का हाथ मिल जाए, मगर फातिमा जहरा की शादी हुक्म खुदा से नबी ने अली से की। ये बहुत बड़ा इफ्तिखार है। सब कुछ छोड़ देगा वो इंसान जिसे बहुत कुछ मिला है ना, हत्ता खिलाफत भी छोड़ने को तैयार है। ये अफराद बड़ी बड़ी शख्सियतों के मालिक लोग। अगर फातिमा जहरा का हाथ मिल जाता तो मैं सब कुछ छोड़ देता। इस पर इफ्तिखार किया है। जब आजान की आवाज आए, अगर मैं ना सुन पाऊं गुफ्तगू करते मुझे बता दीजिएगा, मैं ठहर जाऊंगा। इस सलाह पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। मगर थोड़ी सी आपसे याद चाहूंगा, बहुत ताखिर से नंबर पे आया हूं। गलती ना आपकी है हालात को कोहरे को देखते हुए, न गलती मेहरबानों की है, और मैं तो मजबूर था जब बैठाला गया तब आया हूं। इस सलाह पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। अल्लाह ने कहा थोड़ी देर आपको बहुत पुरकैफ वादी में लेके चलूंगा और आज की मजलिस में तोहफा देना चाहता हूं। अल्लाह ने कहा 10 मिनट की गुफ्तगू के लिए, 12 मिनट की गुफ्तगू के लिए ये सारी तबलीग उस्तवार की थी। मौलाए कायनात फख्र करते हैं, इफ्तिखार करते हैं। बहुत से मकामात फख्र किया है बीबी फातिमा के ऊपर। एक अहम इफ्तिखार आपके हवाले कर रहा हूं, उलमाए किराम से भी खास तवज्जो चाहूंगा। अल्लाह ने ग्रामी और जगहों को छोड़ता हुआ एक अहम जगह नहज बलागा से। नहज बलागा में एक खत है, एक नामा है, एक लेटर है, एक मकतूब है। लेटर नंबर 28, नामा नंबर 28। देखिएगा, नहज बलागा के 3 हिस्से हैं, आप जानते हैं। पहला हिस्सा खुतबों का है, दूसरा हिस्सा जो है वो खुतूत का है, जो मुजम्मिन लिखते हैं अलग अलग शख्सियतों को, लोगों को। तीसरा हिस्सा हिकम का है, अकवाल का, छोटी छोटी हदीसें हैं। पहले हिस्से में जो खुतबे की दुनिया है ना, खुतबों की दुनिया में, समझो, खुतबों की दुनिया में सबसे अजीम खुतबा जो हर आशिक अली को कम से कम एक बार मा तर्जुमा पढ़ना चाहिए, जरूरी है, वो खुतबा शिक्षकिया है। मैं सारी बात कह नहीं पा रहा हूं, आप मेरे साथ चलिएगा। अल्लाह ने ग्रामी कुरान के सूरों में जो हैसियत सूरह बराअत को हासिल है, मेरा मजमा मेरे साथ आ गया। कुछ लोगों के ज़हनों तक और जुमला पहुंचा। बराअत का उर्दू नाम ले लूं, सूरह तबर्रा। सूरह बराअत को अगर उर्दू में अपनी मामूल जबान में कहिएगा तो सूरह तबर्रा, बराअत, बरी, तबर्रा, ये सब एक ही खानवादे से, एक ही मादे से है। सूरह बराअत या सूरह तौबा, जिसमें अल्लाह ने अपने गैज़ और गज़ब और अपनी कहारियत का
बहुत भरपूर तरीके से ऐलान किया है। और शायद एक वजह बिस्मिल्लाह से सूरह के शुरू न होने की ये भी है। बिस्मिल्लाह से सूरह तौबा शुरू नहीं हुआ। सारे सूरों में बिस्मिल्लाह है, सूरह नम्र में 2 बार, लेकिन सूरह तौबा में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं है। अज़ान ग्रामी गैज़ और गज़ब रब्बानी का भरपूर इज़हार है सूरह में। सूरह बरात को जो हैसियत हासिल है, कुरान मजीद में खुतबे शिक्षकिया को वही हैसियत हासिल है खुतबों में, नहज बलागा में। और खुतबों में जो हैसियत खुतबे शिक्षकिया को हासिल है, वही हैसियत हासिल है नामों में नामा नंबर 28 को, जिसके कुछ कलिमात में आपके हवाले करना चाह रहा हूं। वो उस खत में अमीरुल मोमिनीन ने शहजादी के ऊपर इफ्तिखार किया है, इफ्तिखार किया है। किसके मुकाबले में? अमीर शाम मुआविया इब्न अबू सुफियान का, यजीद के बाप का खत आता है अमीरुल मोमिनीन के पास। अमीर शाम का खत आया, कब आया? जंग सिफ़ीन के मौके पर। जंग सिफ़ीन सरजमीन रक्का पे वाक़या हुई। रक्का शाम का आज का आखिरी इलाका है तकरीबन। मौसूल से आज के इराक के आखिरी इलाके से गुजरते हुए मौलाना सरहद मैदान सिफ़ीन पे पहुंच गए। अब जब अमीरुल मोमिनीन सरहद सिफ़ीन पे हैं, वहां पर अमीरुल मोमिनीन के पास अमीर शाम का खत आता है। खत देखिए, इसके पहले भी कई खत रद्द-बदल हुए। जितने खुतूत आते थे अमीर शाम की तरफ से वो धमकी भरे आते थे, हमारे पास ऐसा लश्कर है, वैसा लश्कर है, और ऐसे बहादुर हैं, और ये है वो है। लेकिन अमीरुल मोमिनीन को उनके साथियों को जंग पे उकसाने की कोशिश करता था, उभारने की कोशिश करता था। लेकिन जब अली बिल्कुल सिफ़ीन के करीब आ गए, कूफे से सफर करते करते सरहद सिफ़ीन पे पहुंच गए, तो उस वक्त अब अमीर शाम का एक और लेटर आता है। उस खत में बिल्कुल मौजू चेंज है, मैटर चेंज है। उसमें उसने पैतरा इस्तेमाल करते हुए टॉपिक को चेंज किया, लहजे को बदला। और अब बार बार, चूंकि ये बुज़दिल खानदान का बेटा, और जो चाह रहा हूं, बुज़दिल खानदान का, बुज़दिल बाप का, बुज़दिल नानियाल का, बुज़दिल दादियाल का बेटा, तारीख उठा के देखो पता चलेगा। अंदर ग्रामी, ये हर जंग से भागने वाले, इसी का बाप तो था कमांडर, जिसको जंग के एजाज तक पैगंबर अकरम मुसलसल हराते चले आए, है ना। अफगान ग्रामी मुसलसल भागने वाला। अब अभी तक तो समझ रहा था कि अली मरूब हो जाएंगे, उनसे जंग करने नहीं आएंगे। लेकिन जब सिफ़ीन के शाम के दरवाजे पे अली के लश्कर को पाया, तो उसने महसूस किया कि अली का लश्कर नहीं है, ये मौत का फरिश्ता है, ये मौत का फरिश्ता है। अब इस बुज़दिल ने मैदान जंग से पहले ही से भागने की, वो सब तो बात की बात है कि इनके सिपाही बराहना होकर भागे और क्या क्या किया, वो सारी चीजें अलग है। पहले ही से जमीना फराम करना शुरू कर दिया। और खत लिखा अली को जंग रोकने के लिए मुसालिमत आमेज गुफ्तगू पर मुश्तमिल। और जानते क्या लिखता है? वो लिखता है नामा नंबर 128 उठा के देखिएगा। अल्लाह ग्रामी और आलिम अहले सुन्नत अल्लामा इब्न अबी हदीद मुतज़िली की शरह नहज बलागा, जो 11 जिल्दों में, बाज तबाक के एतबार से 20 जिल्दों में है, 11 जिल्दों में शरह नहज बलागा, उसमें अगर आपको अमीर शाम का खत पढ़ना होगा तो उसको भी पढ़िएगा, वरना सिर्फ अली का ये खत। आज मिंबर से मैं आप सबको दावत दे रहा हूं, जरूर और लाजुम समझिएगा कि उस खत को जरूर एक बार तर्जुमे के साथ पढ़िएगा, वो उलमा इकराम के साथ जाकर के पढ़िएगा। अल्लाह गिरामी उसमें लिखा अली अलैहिस्सलाम को कि अरे अब जंग की जरूरत क्या है, लड़ाई की जरूरत क्या है, खूनेजी होगी, मारे जाएंगे लोग, हम आप एक ही कबीले के हैं, एक ही खानवादे से हैं, हम सब कुरैश के हैं, हम सब मक्के के हैं, हम एक जैसे हैं, आइए बैठे बात करने, बैठ करके बात पूरी करते हैं, हल करते हैं मामला और मैटर सॉल्व करते हैं, हम सब एक जैसे हैं। अक्फा वो है बराबर के। मौला कायनात के हाथ में जैसे ही अमीर शाम का ये खत आया ना, समझ लीजिए कि अली ने वो तहरीर लिखी है ना कागज पर, कि लगता है कि अगर जुल्फिकार हैदरी को लफ्जों की शक्ल दी जाए तो इनामा है। अपने सारे गैज़ और गज़ब को समेत
अज़ान इस्लामी नमाज अव्वल वक्त पढ़ा जाए तो ज़्यादा बेहतर है, मुस्तहब है, लेकिन हम भी एक इबादत मशगूल हैं और बीच में अभी अगर छोड़ के मस्जिद जाएं हम तो नमाज मजलिस में खलल वाक़ होगा। लिहाजा अल्लाह से उज़्र चाहते हुए मजलिस को मुकम्मल कर रहे हैं और इंशाअल्लाह सब जमात से यहाँ मस्जिद में पहले नमाज होगी जमात से, उसके बाद तवज्जो का भी फरमाइएगा या लेके जाइएगा इंशाअल्लाह मजलिस के बाद। और ठहरना इसलिए ज़रूरी है कि अज़ान के लिए हुक्म ये है कि जब कुरान की तिलावत की जाए तब भी ठहर करके अज़ान को दोहराएं। अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हय्या अलैहि एक बार मिलकर सुना आपने। जी मैं अर्ज कर रहा था मौलाए कायनात ने उसके जवाब में जो खत लिखा है उस खत में अपने सारे गैज़ और गजब का इजहार कर दिया है। अली को जलाल कैसा आता था अगर आज आप देखना चाहते हैं तो इस खत को पढ़िएगा, इस खत को पढ़िएगा, आपको महसूस हो जाएगा कि उस जुलजलाल का नुमाइंदा जो था मजहर जुलजलाल वो कैसे जलाल दिखाता था, इसमें पता चल जाएगा इस खत में या खुद शिक्षिका में। और मैं आपके सामने अमीरुल मोमिनीन के चंद जुमलों को दरबार शाम के अली के जुमलों से जोड़ना चाहूंगा, कूफे के अली के जुमलों को करबला के अली से जोड़ूंगा। अगर कूफे से अली सफर करते शाम तक आते हैं, खत के जवाब में तहरीर करते, उसने कहा हम जैसे हैं बैठ जाते हैं, बातें कर लेते हैं, राय जरूरत का अली को जला दिया और अली ने फरमाया मैं शुरुआती गुफ्तगू छोड़ रहा हूं, आखिर की तफसीली गुफ्तगू आप पता कीजिएगा। बीच के 2-3 जुमले अली कहते हैं अन्य कज़ालिक अन्य यकूनु ज़ालिका कज़ालिक, ऐसे कैसे हो सकता है जो तूने कह दिया, ये कैसे मुमकिन है जो तू कह रहा है, तू कहा और मैं कहा, तूने कैसे सोच लिया कि हम और तुम एक जैसे हैं, कैसे सोचा तूने कि तू मेरे जैसा है हम तेरे जैसे, सुन हम में और तुझमें फर्क क्या है। आप फरमाते हैं मिन्नन नबी व मिनकुमुल मुकज़्ज़िब, अरे नबी ये मुख्तार हम में से है, नबी को झुठलाने वाला अबू जहल झूठा तुझ में से है। जिस अंदाज से चल रहा है दूसरी अंदाज से वापस आ रही है बहुत तेजी के साथ। नबी ये मुख्तार हम में से है और नबी को झुठलाने वाला अबू जहल तेरा नामयारी है, तेरा मामू है रिश्ते में, वो तुम में से है। और अजीज़ान गिरामी नबी अली फरमाते हैं मिन्ना असदुल्लाह मिन्ना असदुल्लाह व मिनकुम असदुल्लाह, कि हम में से शेर खुदा है, हम में से शेर खुदा है और तुम में से झूठी कसमें खाने वाला शेर है। असदुल्लाह
کس کے خلاف؟ نبی کے خلاف کھڑا کیا تھا. یہ جو عہد و پیمان تھا نا نبی کے خلاف، امیر المومنین اس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ تو ہم میں سے کیسے کرتا ہے؟ ہم میں سے شیر خدا حمزہ ہے، اور حمزہ کا قاتل اور نبی کے خلاف لوگوں کو اکٹھا کر کے لانے والا باپ تیرا تھا، احلاف، اسد الاحلاف. اور دوسرا ترجمہ یہ ہے جو علماء نے لکھا، مراد یہ ہے اسد الاحلاف یعنی جھوٹی قسمیں کھانے والا شیر. امیر شام کا ایک ماموں تھا جو اس معاملے میں بہت مشہور تھا، لوگوں کے سامنے جھوٹی قسم کھا کر کے بھاگ جایا کرتا تھا. امیر المومنین کہتے ہیں کہ اسد اللہ ہم میں سے حمزہ، اسد اللہ ہم شیر خدا حمزہ ہم میں سے ہے، اور تجھ میں سے شیر احلاف ہے، جھوٹی قسمیں کھانے والا ہے. اور سن منا سیدہ، توجہ چاہ رہا ہوں، مجھے ترجمہ کرنے میں مجبور نہ کیجیے گا. منا سیدہ شباب اہل الجنہ ومنکم صبیۃ النار، جنت کے جوانوں کے سردار ہم میں سے ہیں، جہنمی بچے تم میں سے ہیں. جہنمی بچے جو جہاں ہے وہی سے میرے ساتھ آئے. جہنمی بچے، جہنم بچے، جہنم کے بچے دونوں سے ہی ہے. صرف یہ تم نہ، جہنمی بچے تم میں سے ہیں، جہنم کے بچے تم میں سے. اس جملے کو مولا کا نام رکھیے گا، امام سجاد کے جملے میں آپ کو لطف آئے گا. مجھے جملے سے کام ہے. منا سیرا شباب الجنہ ومنکم صبیۃ النار، منا خیر النساء. آج کی مجلس کا ایک جملہ حوالے کر رہا ہوں، منا خیر النساء ومنکم حمالۃ الحطب. سارے عالمین کی عورتوں کی سردار فاطمہ زہرا ہم میں سے ہے، اور جس ابو لہب اور اس کی بیوی حمالۃ الحطب کے اوپر قرآن نے نفرین کی ہے، وہ تیری پھوپھی ہے، وہ تیری پھوپھی ہے. حمالۃ الحطب جسے قرآن نے جہنمی کہا، وہ تیری پھوپھی ہے. عزیزان گرامی، اب سنیے، جملوں کا دھیان رکھیے گا، یاد روک رہا ہوں مولا کے جملوں کو. اب آئیے، تقریباً 20-22 سال کے بعد کربلا سے ہوتے ہوئے شام علی کا نمائندہ پہنچتا ہے، امیر شام کے بیٹے سے بات کرتے ہوئے. تفصیلی خطبہ ہے، خطبے کی طرف سے اشارہ کر رہا ہوں، شرح خطبہ سجادیہ کے عنوان سے پورا اشرا پاتا ہوں. آپ خطبہ سے علماء سے سنتے رہتے ہیں، مجھے 2-3 جملوں سے آج یہاں کام ہے، علی کے جملے سے ملا رہا ہوں. اللہ نے جانی، اب جب امام سجاد دربار شام میں ہے نا، دربار شام میں دیکھا کہ خطیب منبر سے اہل بیت کے خلاف نازیبا باتیں کر رہا ہے، خطاب کیا، آواز دی، اسکت یا ایھا الخاطب، اے بولنے والے چپ ہو جا. جی مولا نے خطیب نہیں کہا ہے، خطیب کہتے ہیں خطبہ دینے والوں کو. خطبہ وہ ہوتا ہے جس میں خدا کی مرضی کی باتیں ہو، اور خاطب کہتے ہیں بابا کرنے والوں کو، بکواس کرنے والوں کو، باتیں کرنے والوں کو، ادھر ادھر کی جو چاہے بول دے. امام سجاد نے کہا ایھا الخاطب ٹھہر جا. اب آپ نے اس خود پر غور کیا ہے نا، تو ایک جملہ یاد آ گیا، عرض کر دوں، اس خود ٹھہر جا، خاموش ہو جا. اللہ نے جانی، یہ بتائیے امام سجاد اس دربار میں کیا تھے؟ اس دربار میں قیدی تھے نا. یہ جو خطیب یہاں تھا، یہ پیڑ خطیب تھا نا، حاکم سامنے ہے. جی حاکم ہے نا، حاکم ہے. اب خطیب کو کیا ایک قیدی کے کہنے سے چپ ہونا چاہیے تھا؟ ایک اصطلاح کا استعمال کر رہا ہوں، طلاب اور علماء ساتھ دیں گے تو عوام تک بات پہنچے گی. خاموش ہونا چاہیے تمام سجاد کو. عزیزان گرامی، قیدی کے کہنے سے اسے ٹھہرنا چاہیے نہیں نا. عزیزان گرامی، امام سجاد نے اس خطیب کو حکم تشریعی کی بنیاد پر نہیں روکا تھا، اختیار تقریری کا استعمال کیا تھا. یعنی جب سجاد نے کہا چپ ہوگا تو وہ اپنی مرضی اپنے ارادے سے نہیں چپ ہوا تھا، بلکہ
साकिब हो जाओ तो इंसान जानवरों के हिनहिनाहट बंद हो गई, जानवरों के गले में पड़ी हुई घंटियां भी खामोश हो गई। यह हुक्म तशरीह नहीं था, मौजिज़ा बाप की बेटी का यह मौजिज़ा था। ज़ैनब का तकमीरी था, जब बोल दिया तो सारा शाम गूंगा हो गया, सारा शाम गूंगा हो गया, साकित हो गया। वरना क्या कभी आपने देखा कैदी कहने से कोई चुप हो जाए? कोई इस तरह चुप हो जाए कि इंसान, जानवर और दूसरी जमात सब में ठहरा हो जाए? अजीज़ान गिरामी, ये उसी तरीके से सज्जाद ने पूरा मजमा मेरे साथ है ना, तो जिस जुमले के लिए मैंने अली के जुमले को मिलाया है सज्जाद के जुमले से, उसे पहुंचाने मुझे आसानी होगी। अजीज़ान गिरामी, साकिब किया, खतीब को या खातिब को, बोलने वाले को, और उसके बाद जैसे उसको खातिब कहा वैसे मिंबर पर जान मिंबर नहीं कहा, लखनऊ बढ़ाता कहा, मिंबर पे गए और जाने के बाद खुतबा पढ़ा हमको सना रब्बानी के बाद, फिर कलियत करूंगा। आपने अपना तारुफ कराने के लिए शाम के 700 कुर्सी नशीनों में और अतराफ में खड़े हुए गुलामों और दूसरे लोगों में मेजॉरिटी वो है जिनको पहचानती नहीं है, अपना तारुफ कराने लगे और तारुफ कराते कि उनकी मुझे अल्लाह ने 6 खुसूसियत जो हमसे मखसूस है, शाम वालों के दरमियान हाकिम वक्त जो अपने पर नौजुबिल्लाह अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन कह रहा है, उसके सामने अपना तारुफ कराते हैं। जो 6 खुसूसियतें अदा की गई उसका तर्जुमा तक नहीं करूंगा, सिर्फ इमाम का जुमला बोलूंगा। मुझे नहीं मालूम कितना मजमा समझिएगा, बात पहुंचेगी, बहुत बाशोर मजमा है। इमाम कहते ऊतीना, हमें क्या अदा किया गया? ऊतीनल इल्मा वल हिल्मा वल समाहता वल फसाहता वल शजाअता वल मोहब्बता फी कुलूबिल मोमिनीन, फी कुलूबिल मोमिनीन। बताते हैं दरवाजे बताओ, उसके बाद सुनाते गंगा के हाकिम ये है, और हाकिम के सामने कहते हैं सारी फजीलतों के साथ तू अपने पर अमीरुल मोमिनीन कह रहा है, मगर मोमिनों के दिलों में अल्लाह की मोहब्बत मेरी रखी है, मेरी रखी है। उस जिन्ना पे सभी तवज्जो, अल्लाह ने 7 फजीलतें हमसे मखसूस की हैं। सुनिए, मिन्नन नबी अल मुख्तार मोहम्मद तू तख्त खिलाफत पे बैठता है, सुन, नबी अहमद मुख्तार हम में से है, हम में से है। और सुन, मिन्ना असदुल्लाह व असद रसूलुल्लाह, असद खुदा हम में से है, और हिंदा जिगर खारा का बेटा तू है। यही तो कहना चाह रहे हैं, असद खुदा हमजा हम में से है, हम में से सुन, हम में से असदुल्लाह है। इमाम फरमाते मिन्नत तैयार, जाफर तैयार हम में से है, जाफर तैयार हम में से है। मिन्ना, एक लोग छोड़ के आगे बढ़ रहा हूं, मिन्ना सैयदा शबाब अहलिल जन्नह। जुमले को तुमने सुनाइएगा, अली ने क्या कहा था अमीर शाम से कि मिन्ना सैयदा शबाब अहलिल जन्नह व मिनकुम सिबियतुन नार। अली ने अमीर शाम से कहा कि सैयदा शबाब अहलिल जन्नह हम में से है, जहन्नमी बच्चे तुम में से है। इमाम ने दरबार शाम में तवज्जो यजीद की आंखों में आंखें डाल के कहा, तेरे बाबा से मेरे बाबा ने जिसको जहन्नमी बच्चा कहा था वो तो ही तो है।
जिसे मेरे दादा ने जहन्नमी बच्चा कहा था, वो तू ही तो है, वो तू ही तो है। और फरमाते मिन्ना सिद्दीक, इमाम सज्जाद ने फरमाया, फरीकैन ने अपनी किताबों में खुतबा नकल किया, मिन्ना सिद्दीक, सिद्दीक हम में से है। अल्लाह ने यहाँ उठ के बहुत सी बातें कह सकता था, मगर वक्त जाती गया है। मुझे दो बातें करने की जल्दी जल्दी। मिन्ना सिद्दीक, इमाम सज्जाद ने कहा, जो झूठा यजीद अपने को और अपने बालों को अभी तक सिद्दीक कह रहा था, उसके सामने खड़े होकर के दरबार उमैया में इमाम सज्जाद ने कहा, सिद्दीक मेरा दादा अली मुर्तजा है, सिद्दीक मेरा दादा अली मुर्तजा है। अल्लाह सिद्दीक कुरान मजीद में 3 नबियों को कहा है। मैंने पहले ही कहा कि लहजा किताबत हो सकता है, मगर पैगाम मोहब्बत का है। जहां जहां तक बात पहुंचे, अज़ीज़ान गिरामी, लोगों ने किसको कहा क्या काम, इससे काम नहीं है। मैं किसी को गलत भी नहीं कहना चाहता, मगर कुरान ने जिसे कहा है, नबी ने जिसे कहा है, वो बयान करना मेरा फर्ज है। कुरान ने 3 नबियों के लिए लफ्ज़ सिद्दीक का इस्तेमाल किया, पता बता रहा हूं। सूरह मरियम आयत नंबर 41, ऐलान होता वज़कुर फिल किताब इब्राहीम इन्नहु काना सिद्दीकन नबिय्या। है नबी, इनको बता दीजिए, कुरान पर है इब्राहिम के बारे में, वो मेरा सिद्दीक नबी था। आयत नंबर 56 सूरह मरियम की, वज़कुर फिल किताब इदरीसा इन्नहु काना सिद्दीकन नबिय्या। है नबी, इनको बता दीजिए मेरा नबी इदरीस सिद्दीक नबी था। सूरह यूसुफ आयत नंबर 46, आइए यूसुफ और सिद्दीक अब देना। यूसुफ के साथियों ने कैद में कहा, यूसुफ सिद्दीक नबी हमारी रहनुमाई कीजिए। 3 नबियों को कुरान ने सिद्दीक कहा, 3 वलियों को नबी ने सिद्दीक कहा। और जो चाह रहा हूं, 3 ऐसी शख्सियतों को जिन्होंने नबियों की उस वक्त तारीफ की जब उनके जमाने के लोग तकजीब कर रहे थे। पूरी तरह मुझे सारी बात वाज़ेह करने मजबूर न कीजिएगा। अल्लाह ने गामी नबी फरमाते हैं, सिद्दीक़ुना सलासा, नबी ने कहा है, किससे ये सुनिएगा, सिद्दीक़ुना सलासा, हमारे 3 सिद्दीक है। पहला सिद्दीक कौन है? हिज़कील, जनाब हिज़कील, मोमिन आले फिरौन। जब मूसा की सब तकजीब कर रहे थे तो फिरौन के सामने मूसा की तस्दीक हिज़कील ने की। मूसा को कहा कि आप सच्चे नबी हैं, फिरौन ने कब्र करा दिया। दूसरा नबी, दूसरा सिद्दीक कौन? हबीब नज्जार, वो मोमिन आले फिरौन थे। ये मोमिन आले यासीन है, सूरह यासीन में इसका जिक्र है, इनका जिक्र है। हबीब नज्जार, जब ईसाई गम जनाब ईसा की यहूदियों ने तकजीब की तो हबीब नज्जार ने ईसा की तकजीब की। तीसरा सिद्दीक कौन? अली। ये तीसरा सिद्दीक है। अज़ीज़ान गिरामी, अब आइए अली के और हदीस के बारे में देखिएगा। जब सब झुठला रहे थे ना नबी को, तो खाने अबू तालिब से लेके सहने काबा तक बार बार अली कह रहे थे, सद्दक़्ता या रसूलल्लाह, सद्दक़्ता या रसूलल्लाह, सद्दक़्ता या रसूलल्लाह। ये 3 सिद्दीक नबी की ज़बानी, अब 3 सिद्दीक कुरान की ज़बानी। मेरे साथ कुछ मजबूरियां हैं, लिहाजा मैं हदीस की ज्यादा वजाहत नहीं कर सकता, मगर आयत की तफसीर के हवाले से एक वजाहत कर दूं। अगले 3 सिद्दीकों में से मेरा जो यहाँ का मजमा पहुंचेगा, 3 सिद्दीकों में से यूसुफ है। शायद मजलिस को यही बना दूं, यूसुफ है। यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके भाइयों ने कुएं में डाला। सूखा कुआं था, खुश्क कुआं। आप जानते हैं जब गड्ढा हो, खराबा हो, है ना, गहराई हो, तो कीड़े मकोड़े हशरात उसमें जगह बना लेते हैं। बुजुर्गों से दुआ चाहूंगा, उसमें अपना घर कर लेते हैं। जैसे ही यूसुफ को तवज्जो, यूसुफ को कुआं डाला गया, कीड़े मकोड़ों ने सूखे कुएं के मौका गनीमत जाना,
بہت مناسب غذا ہاتھ لگی ہے. سارے کیڑے مکوڑے حشرات الارض یوسف پہ حملہ آور ہوئے. جیسے ہی جناب یوسف پر کیڑوں مکوڑوں نے حملہ کرنا شروع کیا, مولا میں توجہ, اسی کے دروسی کنویں میں ایک سانپ بھی موجود تھا. سانپ نے فوراً کیڑے مکوڑوں سے کہا, خبردار اس پہ حملہ نہ کرنا, یہ صدیق ہے, یہ صدیق ہے. سانپ کہتا ہے کہ ہم قانون شریعت کے پابند تو نہیں, مگر قانون فطرت کے تحت اللہ نے صدیق کا خون اور گوشت ہم پہ حرام کیا ہے. پتہ یہ چلا کہ جو صدیق ہوتا ہے اس کو سانپ نہیں کاٹتا. اب اگر کوئی خود ہی کہہ دے کہ مجھے سانپ نے کاٹا تو کوئی صورت ہے, یا یہ مانو کہ سانپ نہیں تھا ڈھونگ تھا, یا یہ مانو کہ صدیق ایک بار مل کے سدا کرا بھگا. خدا آپ سب کو سلامت رکھے, آپ سب کو طول عمر و صحت و سلامتی عطا فرمائے. ہمیں اور آپ سب کو عاشقین امیر المومنین اور عاشقین جناب زہرا میں قرار دے. اللہ گرامی وہاں پہ کھڑے ہو کر کے امام سجاد فرماتے ہیں, منا خیر النساء سیدۃ النساء فاطمہ الزہرا. اے یزید سن, فاطمہ زہرا خیر النساء ہم میں سے ہیں, ہم میں سے ہیں. ہم فاطمہ خیر النساء کے پوتے ہیں, تو ہندا جگر خارا کا پوتا ہے. عزیزان مولا کائنات نے افتخار کیا تھا, منا خیر النساء العالمین, منا خیر النساء العالمین. سارے عالمین کی عورتوں کی جو سردار ہے ان میں جو بہتر ہے وہ ہم میں سے ہے. بڑی افتخارات ہیں جو امیر المومنین نے بیوی کے حوالے سے بیان کیے ہیں. وقت ختم ہو گیا, اسے مکمل نہ کر سکا. عزیزان گرامی, شاید کچھ باتیں شام کی مجلس جو جعفر آباد میں پڑھنی ہے اس میں شاید کچھ باتیں عظمت فاطمہ کے حوالے سے آگے بڑھا دوں, لیکن آج میں چاہتا ہوں شوہر کی تسلی کے لیے اور اولاد کی تشفی کے لیے چند جملے مصائب کے آپ کے حوالے کر دوں. عزیزان گرامی, عظمت فاطمی اور افتخارات علوی, بار بار علی نے فاطمہ پہ افتخار کیا ہے, فاطمہ سے افتخار کیا ہے, اور یہی وجہ ہے. دیکھیے شریک حیات کے غم میں شوہر غمزدہ ہے, پروردگار ان کو صبر دے. عزیزوں, شریک حیات کا چلا جانا یقیناً مشکل مرحلہ ہوتا ہے, صبر آزما منزل ہوتی ہے. سب کے لیے مشکل کیوں نہ ہو, جب مشکل کشا کے لیے شریک حیات کا چلا جانا ایک مشکل مرحلہ ثابت ہوا. جناب فاطمہ زہرا, میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ جناب فاطمہ کے جانے کے بعد علی نے کتنا زیادہ غم کا احساس کیا تھا, غم کا احساس کیا تھا. عزیزوں, مولا کائنات فاطمہ زہرا کے جنازے پہ کھڑے ہو کر کے وہ علی کہ جس کے ساتھ انبیاء کی صفیں ہیں, وہ علی جس کے ساتھ ملائکہ کی صفیں ہیں, وہ علی جس کے ساتھ اجنہ کا لشکر ہے, سب کچھ ہے, مگر فاطمہ زہرا کے جانے کے بعد کچھ ایسے آنے والے حالات کو علی نے محسوس کیا کہ فاطمہ کے جنازے پہ کھڑے ہو کر کے زمانے کے مشکل کشا نے کہا تھا, بی بی
آپ کے جانے کے بعد علی اکیلا ہو گیا. اللہ اکبر، اجرکم اللہ. آپ کی آوازیں گریہ بلند ہونے لگی. مجھے یقین ہے سب گریہ کریں گے. یہ فاطمہ زہرا کے اوپر گریہ کے ایام ہیں جو گزرے ہیں اور گزر رہے ہیں. عزیزان گرامی، کچھ ایسی مصیبت تھی فاطمہ کے جانے کے بعد کہ علی مرتضیٰ کو وہ مرثیہ پڑھنا پڑا جو نہج بلاغہ کی زینت ہے. صبر تو وفی العین قضا وفی الحلق شجاع. بی بی، آپ کے جانے کے بعد میں نے اس عالم میں صبر کیا ہے کہ آنکھوں میں خار چبھ رہے ہیں، گلے میں ہڈی گلوگیر ہے. نہ آنسو بہا پاتا ہوں نہ فریاد کر پاتا ہوں. روؤں تو کیسے روؤں؟ باہر میرے رونے پہ کوئی اظہار ہمدردی کرنے والا نہیں ہے. گھر میں روؤں تو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. میں روؤں گا تو سینما ابن کلثوم کو، حسن اور حسین کو کون سمجھائے گا؟ عزیز اللہ، خدا آپ کی آواز گریہ پر رحمت نازل کرے. عزادارو، مولا کائنات علی کو یاد کر کر کے کیسے روتے تھے؟ علماء بیان کرتے ہیں مولا کائنات شاہ کوفہ میں سر کو جھکا دیتے تھے، شاہ کوفہ میں سر کو ڈال کے روتے جاتے تھے، بیوی کی دادی کی باتیں کرتے جاتے تھے. کیا کریں؟ گھر میں حسنین ہیں، روئیں گے تو بچے پریشان ہوں گے. عزیزان گرامی، علی بچوں کو کس طریقے سے سمجھاتے ہیں سنیں گے جناب. مولا کائنات کے لیے کتنا سخت مرحلہ تھا. فاطمہ زہرا دنیا سے اٹھی نا تو ایک زانوں پر حسن تھے اور عزیزان گرامی دوسرے زانوں اور پہلو پہ، ایک زانوں اور پہلو میں حسن اور حسین، ایک زانوں اور پہلو پہ زینب اور ام کلثوم. 5 اور 6 سال کی بیٹیاں ہیں، 7 اور 8 سال کے بیٹے ہیں. کبھی ان کو سمجھاتے ہیں کبھی ان کو سمجھاتے ہیں. عزیزان گرامی منظر کیا تھا جانتے ہیں؟ یہ جیسے لگتا تھا کہ مدینے کی شام غریبہ ہے، شب کا سناٹا ہے، کوئی پرسہ دینے والا نہیں ہے. وہاں حسین کے جانے کے بعد حسین کی یتیمہ کو زانو پر اٹھا کے زینب سمجھا رہی تھی، یا فاطمہ کے جانے کے بعد حسین کو زانو پر اٹھا کے علی سمجھا رہے ہیں. اگر مجلس میں ساری تفصیلات چھوڑتے ہوئے بس ایک منظر، اللہ تاریخ کہتی ہے تاکہ فاطمہ کے مسائل تحقیق ہو جائے اور اہل گریہ کو یا اہل عزا کو تشفی مل جائے. اللہ حسین اور علی اور فاطمہ دو جملوں کا ساتھ پیش کروں گا. قیامت کا منظر ہے. تاریخ کے الفاظ ہے جب جناب فاطمہ زہرا دنیا سے رخصت ہو گئی، علی مرتضیٰ نے دستور دنیا کے مطابق جنازہ تیار کیا اور جنازہ تیار کرنے کے بعد، تابوت تیار کرنے کے بعد بچوں کو رخصت آخر کروایا. مسائل فاطمہ کا جملہ وہ ہے کہ جب بھی کوئی ذاکر پڑھتا ہے ہر سننے والے کی آنکھوں میں آنسو آتا ہے. ابھی قیامت کی منزل ہے. بچوں کو رخصت آخر کروایا. آپ جانتے دنیا کا دستور ہے جب بھی گھر سے کوئی جنازہ نکلتا ہے، خاص کر خدا نہ خواستہ اگر کسی کی ماں مر جائے تو بچوں کو رخصت آخر کے بلایا جاتا ہے. اللہ اکبر. اگر ماں کا دیدار اولاد نہ کروائے تو اولاد کو ہمیشہ طلب رہتا ہے کہ آخری وقت ماں کا چہرہ نہ دیکھ سکے. آج بھی جانے والی مرحومہ کا ایک بیٹا وطن سے دور ایران میں تھا. میری گفتگو اس سے ہوئی، بار بار یہی کہہ رہا تھا مجھے افسوس بس یہ ہے کہ آخری وقت ماں کا چہرہ نہ دیکھ سکا، ماں کا دیدار نہ کر سکا. جب جنازہ ماں کا اٹھے تو پھر اولاد کو یہ خواہش ضرور ہوتی ہے کہ ماں کا دیدار کر لے. عزیزو، دستور دنیا یہی ہے. علی نے بھی دستور دنیا کے مطابق بلایا بچوں کو، آؤ ماں کا دیدار کر لو. حسن آئے، دیدار کر لیا. زینب ام کلثوم آئی، ماں سے رخصت ہو گئی، مگر حسین قریب نہیں آتے، حسین نزدیک نہیں آتے. علی نے بار بار بلایا. جب حسین نہیں آئے نا تو جملہ کہا حسین سے علی نے، جس کو سن کے علی کے پاس دوڑے ہوئے فاطمہ کے پہلو میں دوڑے ہوئے حسین آئے.
کہا بیٹا ہم ماں کا جنازہ اٹھا رہے ہیں، کیا ماں کا دیدار نہ کرو گے؟ بلکہ کہنا تو حسین جاؤ ہو گیا، مگر ماں کے سرارے نہیں بلکہ تابوت کے پائپی آ کے کھڑے ہو گئے۔ اداکاروں جگر پہ ہاتھ رکھ کے تم نے سننا آواز یہ اماں کیا مرنے کے بعد محبت میں کمی آ جاتی ہے؟ اماں عزت ماننا، خدا آپ سب کی ماں کو سلامت رکھے، جن کی ماں بنی فاطمہ کے جواب میں جگہ ملے۔ اماں کیا کبھی ایسا ہوا ہے کہ حسین آیا ہو اور آپ نے سینے سے نہ لگایا ہو، بس یہ کہنا تھا بند آئے کفن پر دو؟ فاطمہ کا وہ ہاتھ بھی برآمد ہوا جو دروازے کے پیچھے ٹوٹ گیا تھا، دونوں ہاتھ برآمد ہوئے، آ میرے نام سینے سے لگ جاؤ۔ آپ سے بولو اداکاروں تمہیں فاطمہ کا واسطہ ایک منٹ اپنے گلے پر رکھ رہا ہوں، میں مجلس ختم کر رہا ہوں، ایک قیامت کا منظر پیش کرنا چاہ رہا ہوں۔ ابھی وہ حسین ماں کے سینے سے لگے رونا شروع کیا، جبریل امین آ گئے، اے علی حسین کو ماں کے سینے سے رکھ کر لیجئے ورنہ قیامت آ جائے گی، ورنہ قیامت آ جائے گی۔ پوچھا کیا ہوا کہ علی اس منظر کو دیکھ کر کے جنت میں نبی دنیا گناہ ہے، نبی بھرتا دیکھ کر کے سب انبیاء اور ملائکہ میں تلاطم بڑھتا ہے۔ اب بتاؤ حسین کی طرف علی آگے بڑھے، شانہ ہلایا، حسین ماں کے سینے سے رب ہو گا۔ حسین نے آواز میں اماں میں آپ کے سینے سے، اماں میں اس وقت تک تمہارے سینے سے رکھ جاؤں گا اماں جب تک مجھ سے وعدہ نہ کر لو، ایک وعدہ نہ کر لو۔ عزت اللہ خدا کی آواز ملے پر رحمت نازل کرے۔ اماں جب تک ایک وعدہ نہ کر لو، آواز سید آئی بول میرے لال کیا کہتا ہے کہ ماں مجھ سے وعدہ کرو جس طریقے سے تم نے اپنے وقت آگے مجھے سینے سے لگایا ہے، اماں جب کربلا میں میرا وقت آخر ہوگا تو کربلا آ گئی۔ اماں فاطمہ نے وعدہ کیا بیٹا میں کربلا ضرور جاؤں گی۔ اس واقعے کو 50 سال گزرے، ذاکر پڑھتے ہیں حسین پشتے فرس پہ ڈگمگا رہے ہیں، ڈگمگاتے نہیں ہیں جب کبھی باہری جانب دیکھا، کبھی بائیں جانب، کبھی آگے کبھی پیچھے، جب کچھ نظر نہ آیا سنے استا کے پاس سے آوازیں سید آئی اے میرے لال کدھر دیکھتا ہے تیری ماں آ گئی، اے نظر ہو گیا حسین آوش سجدہ میں آئے، شمر کا منظر چلا ماں کی آوش میں بیٹا سبا ہو گیا۔ السلام علیکہ یا ابا عبداللہ، السلام علیکہ یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم جمیعاً شہداء کربلا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکہ یا مولا یا غریب الغرباء، السلام علیکہ یا معین الضعفاء والفقراء، السلطان یا ابا الحسن یا علی ابن مسیدہ، روح جسمی لکم صدا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکہ یا مولا یا صاحب الزمان، السلام
الله